رحم الله من قرأ الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسول العربي المكي المدني القرشي الحربي الحاشمي. إن الله بعلمه اصطفى وبالغيبه ارتضى الرسول المختصد المحمود الحامد رحمة للعالمين أبو القاسم مصطفى محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المظلومين، لا سيما ابن عمه غالب على كل غالب مولانا علي بن أبي طالب، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال حجة ابن الحسن العسكري عليه الصلاة والسلام وجر الله تعالى فرجه الشريف في ابنتي رسول الله لي أسوة حسنة، صلوات محمد وعلى شب جمعہ، پہلی جمادی الثانیہ، سب سے پہلے آپ تمام حضرات کی خدمت میں اور آپ سب کی جانب سے صاحب عزا کی خدمت میں ان کی جد مظلومہ کی شہادت کی تعزیت اور تسلیت پیش کرتے ہیں. وہ امام کہ جو واقعی وارث ہے اور جس کو حق ہے کہ عزاداری اور پرسہ اس کی خدمت میں پیش کیا جائے، وہ اپنی جد ماجدہ کے سلسلے میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ رسول کی بیٹی کے ذات میں میرے لیے نمونہ عمل ہے. یعنی سادہ زبان میں کہ رسول کی بیٹی میرے لیے نمونہ عمل ہے. ایک امام جب کوئی بات کہتا ہے تو وہ جذباتی نہیں ہوتی. امام حقیقت بیان کرنے آتا ہے، صرف حقیقتوں کو بیان کرتا ہے. یہ جملہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ میری جدہ ہیں، اس جملے میں اللہ کی حجت ان رموز کو واضح کر رہی ہے جس کے لیے اس کو معمور کیا گیا ہے. امام معصوم کہہ رہا ہے کہ میرے لیے حجت ہیں جناب زہرا سلام اللہ علیہا. سبحان اللہ. اور یہ جملہ صرف امام کا نہیں ہے، بلکہ آپ سے قبل آپ کے والد ماجد سے روایت ہے کہ نحن حجج اللہ، ہم اللہ کی حجت ہیں دنیا پر، و ہماری جدہ فاطمہ زہرا ہم پر حجت ہیں. کس چیز میں؟ ایک سوال ہے، بہت چھوٹا سوال، چونکہ ایک حوض علمیہ میں اور علماء کے درمیان گفتگو ہو رہی ہے تو تھوڑی سی علمی بحث کی جا سکتی ہے. امام مرد ہیں، جس شخصیت کو اپنے لیے نمونہ عمل بتا رہے ہیں وہ خاتون ہیں، ولو یہ کہ وہ خاتون جنت ہے، لیکن خاتون ہیں. ایک خاتون ایک مرد کے لیے کیسے نمونہ عمل ہو سکتی ہے؟ کس چیز میں نمونہ عمل ہوگی؟ بہت سے ایسے معاملات ہیں جہاں خواتین کے احکام مردوں سے الگ ہیں. عام خواتین کی بات نہیں ہو رہی ہے، شہزادی کو بھی اگر سامنے رکھا جائے، خاتون پر جہاد حلال ہے، جہاد یعنی اس پہ ساقط ہے، اس کو جہاد نہیں کرنا ہے، مگر یہ کہ بالکل آخری مدت ہو، وَإِلَّا خاتون پر جہاد نہیں ہے، حکم نہیں ہے جہاد کا. خاتون کے لیے نماز جماعت کا حکم نہیں ہے، خاتون کے لیے گھر کے باہر کے امور کا کوئی حکم نہیں ہے. جو کہہ رہا ہے میرے لیے حجت ہے وہ مرد ہے، اس کو جہاد کرنا ہے،
اس کو نماز قائم کرنی ہے، اس کو جماعت کرنی ہے، اس کو حکومت کرنی ہے، اس کو قضاوت کرنی ہے، ہر وہ کام جو خداوند عالم نے خاتون کے دوش سے اتار لیا، کیونکہ اس کو جو ذمہ داری دی تھی وہ ان سب سے کہیں زیادہ اہم تھی۔ ایک الگ تھیوری یہ پیش کی جاتی ہے کہ اسلام نے خواتین کو پیچھے سمجھ کے اور ان کو پچھڑا جان کر تبعیض کی، اور ان سے قضاوت کا عہدہ اور ان سے جہاد اور حکومت کا عہدہ اور امامت کا عہدہ لے لیا اور ان کو گھر میں رکھ دیا۔ جبکہ اصل یہ ہے کہ یہ جتنے بھی عہدے ہیں ان پر وہی آ سکتا ہے جس کی تربیت صحیح ہوئی ہو۔ جب تک تربیت صحیح نہیں ہوگی یہ قاضی نہیں بن پائے گا، اور اگر کسی وجہ سے بن بھی گیا تو وہ فیصلہ نہیں کرے گا جو اسے کرنا چاہیے۔ یہ مجاہد تبھی بن سکتا ہے جب کوئی ایسا پرورش کرنے والا گھر میں پرورش کرے کہ یہ بزدل تربیت یافتہ نہ ہو۔ تو جو سب سے اہم ذمہ داری ہے وہ ہے تربیت، جو تعلیم سے بھی زیادہ ضروری ہے، کیونکہ علم ہونا کافی نہیں ہے جب تک علم کے ساتھ ساتھ وہ تربیت نہ ہو کہ علم کا صحیح استعمال کیا جا سکے۔ ایک صلوات پڑھیں، محمد و آل محمد۔ چیز میں یہ خاتون نمونے عمل ہے اس مرد کے لیے جو کائنات کی آرزو کا نام ہے، جو آدم کے علم کے عروج کو دنیا تک دکھائے گا، جو نوح کی ہیبت کو دنیا کے سامنے پیش کرے گا، جو ابراہیم کے خلت کو اصل شکل دے گا دنیا کے سامنے، اس کے لیے خاتون نمونے عمل کیسے ہے؟ تو جب ہم حضرت کے ظہور کے بعد ہونے والے اقدامات کو دیکھیں اور ان کے بعد ہم شہزادی کے کردار میں جا کر شہزادی کے نمونے عمل اور سیرت کو دیکھیں، تو ایک چیز ایسی ملتی ہے جہاں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ نمونے عمل بننے والی چیز ہے، اور وہ ہے دفاع ولایت علی ابن ابی طالب۔ کیونکہ یہ وہ چیز ہے کہ جس پہ باقی تمام چیزوں کا دار و مدار ہے۔ نماز کا معیار ولایت علی ہے، روزے کا معیار ولایت علی ہے، حج کی قبولیت ولایت علی ہے، مال کا حلال ہونا ولایت علی ہے، اس سانس کا اس لائق ہونا کہ اس کو لیا جائے ولایت علی ہے۔ جس طرح میری جدہ نے اس کے سلسلے میں کوئی تکلف نہیں کیا، کوئی تقیہ نہیں کیا، بلکہ اپنی جان کی بازی لگا کر ولایت کا دفاع کیا، میں بھی اس سیرت پہ عمل کر کر ولایت علی کو عام کرنے سے لوں گا۔ ایک صلوات پڑھیں، محمد و آل محمد۔ علی، اس کو ہم چونکہ مل گئی ہے، ماں باپ اور اجداد کی کوئی نیکی رہی ہوگی جو مل گئی ہے، ہر ایک کو نہیں ملتی۔ اگر مل گئی ہے تو ماؤں کے قدموں کو چومنا چاہیے کہ کوئی خیانت نہیں ہوئی، اسی لیے مل گئی ہے۔ چونکہ مل گئی ہے لہذا ہمیں اس کی قدر و قیمت شاید نہیں ہے۔ یہ وہ چیز ہے جس کے لیے شہزادی نے خون بہایا ہے۔ اہمیت سمجھیں شے کی، اتنی اہم کہ وہ خاتون جو نابینا سے پردہ کرتی تھی، وہ مجمع عام میں گئی،
باغ لینے نہیں گئی تھی، چار یا پانچ کھجور کے درخت کے لیے نہیں گئی تھی شہزادی، وہ بھی جانتے تھے کہ یہ درخت اور باغ لینے نہیں آئی ہیں، اگر ہم نے آج فدق دے دیا تو کل حکومت اور ولایت بھی دینی پڑے گی، اہمیت اتنی ہے کہ میں خاتون جنت ہو کر گھر سے نکلوں گی، اہمیت ولایت علی کی کہ میں اپنے اوپر ستم ہونا برداشت کروں گی لیکن ولایت علی کی تثبیت کے لیے ضرور نکلوں گی۔ کون شہزادی؟ کسی شخصیت کو جاننے کے لیے سب سے پہلے اس کا حسب اور نسب سمجھا جاتا ہے، ان کے سلسلے میں کیا کہا جائے کہ جو تاریخ میں یگانہ ہے جو یہ کہہ سکتی ہے کہ میرا باپ رسول ہے اور میری ماں خدیجہ ہے۔ باپ کون ہے؟ جس پہ نبوتوں کا اختتام ہو رہا ہے، وہ ذات ہے کہ جس کے اعضائے بدن کی قسم خدا کھاتا ہے، کبھی آنکھ کی قسم کھاتا ہے، کبھی زبان کی قسم کھاتا ہے، فرمایا کہ اے محمد اس کائنات میں جو کچھ ہے وہ میں نے تمہارے لیے خلق کیا ہے اور تم کو اپنے لیے خلق کیا ہے۔ کون کہہ رہا ہے اپنے لیے خلق کیا ہے؟ جو صمد ہے، جو بے نیاز ہے، جس کو کسی شے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اگر وہ کسی کو اس لائق کہہ رہا ہے کہ تم کو اپنے لیے خلق کیا ہے تو وہ جس کو یہ اعزاز دیا جا رہا ہے وہ کتنا عظیم ہوگا کہ جو بے نیاز ہے اس کو بھی کسی کی ضرورت ہے اور وہ یہ ذات ہے۔ تو جو کچھ کائنات میں ہے اس رسول کے صدقے میں ہے۔ اس کی عظمت کیا ہے کہ خداوند عالم اس پہ درود بھیجتا ہے، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، خدا اور اس کے ملائک صلوات اور درود بھیجتے ہیں نبی پر۔ احکام میں بہت سے بلکہ تقریباً سارے احکام ایسے ہیں جن کا حکم تو مشیت دے گی لیکن خود عمل نہیں کر سکتی۔ خدا کہے گا نماز پڑھو، پیغمبر نماز کا حکم پہنچائیں گے، نماز پڑھ کر دکھائیں گے کیسے پڑھو، لیکن خدا خود نماز نہیں پڑھے گا۔ اور یہی نصیری کو ہمارا جواب ہے کہ علی چونکہ نماز پڑھتے ہیں لہذا خدا نہیں ہے، جس کو علی سجدہ کرتے ہیں وہ علی العلیٰ ہے۔ خدا روزے کا حکم دے گا، خود روزہ نہیں رکھ سکتا، جسم ہی نہیں رکھتا وہ۔ خدا زکوٰۃ دینے کا حکم دے گا، خود زکوٰۃ ادا نہیں کرے گا۔ خمس کا حکم دے گا، خود خمس نہیں نکالے گا۔ تو جتنی عبادتیں ہیں ان کا حکم تو سے گا، خود نہیں کر سکتا، لیکن ایک عبادت ہے جس کو پہلے خود انجام دیا پھر ملائک سے کہا انجام دو پھر ہمیں حکم دیا کہ تم بھی کیا کرو۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ ایک صلوات پڑھیں، محمد اللہ، محمد اللہ، محمد اللہ، محمد اللہ، محمد اللہ۔ یعنی یہ واحد عمل ہے جس میں اس کا بھی کوئی شریک ہے، جو لا شریک ہے وہ اس میں شریک ہے۔ یہ مقام رسول ہے۔ لیکن بات یہیں پر نہیں ختم ہوئی، صرف باپ ایسا نہیں ہے،
بہار کی روایت ہے، جبرائیل نازل ہوئے، اے رسول ختیجہ کو خبر کر دیجئے کہ اللہ ان کو سلام بھیجتا ہے، وہی ملک جو 114 سورتیں لے کر نازل ہوا، 6000 سے زیادہ آیتیں لے کر نازل ہوا، وہی معمور ہے کہ جا کر یہ خبر بھی دے دو کہ خدیجہ کو خدا سلام بھیجتا ہے، یعنی صرف باپ پر درود نہیں بھیجتا، ماں کو بھی سلام کرتا ہے۔ یہ مقام ہے ماں کا، جس کے ماں باپ ایسے ہوں وہ ذات کیسی ہوگی، لیکن یہ کمال اس ذات کا ہے کہ ہم دنیا کو اور دنیا کے عام لوگوں کو ماں باپ سے پہچانواتے ہیں، فلاں کے بیٹے ہیں، فلاں کی بیٹی ہیں، لیکن کمال یہ ہے کہ ابھی آپ نے مجلس سے پہلے اس حدیث کو سنا اور ہر شب جمعہ ہم اس کی تلاوت کا شرف حاصل کرتے ہیں، جب اس ذات کے تعارف کا بات آئی اور جبرائیل نے متحیر ہو کے پوچھا کہ کون ہیں، تو نہیں کہا گیا کہ رسول کی بیٹی ہے، بلکہ محور اس ذات کو بنایا گیا، ہم فاطمہ تو وابوہا وبعلہا وبنوہا، ایک صلوات پڑھیں محمد وعال محمد۔ عظمت خدا پہچنوا رہا ہے، جہاں خود رسول موجود ہوں کہ جن سے بزرگ اور برتر ہے ہی نہیں مخلوق میں کوئی، اس کے ہوتے ہوئے بیٹی سے تعارف کرانا شاید کسی مسئلے کا حل بھی ہو رہا ہو، کہ رسول کے رشتہ دار بہت سے ہو سکتے ہیں، معیار فاطمہ کی رشتہ داری ہے، رسول کے رشتہ داری معیار نہیں ہے، یہ دیکھو فاطمہ سے نسبت ہے یا نہیں ہے۔ محوریت ہم زہرا کو دے رہے ہیں، کیونکہ رسول سے تو بہت اوریوں کی رشتہ داری نکل آئے گی، فاطمہ کو ہم معیار بنا رہے ہیں۔ اس بیٹی نے، اس بیٹی کو رسول اپنا جز کہہ رہے ہیں، میں اس بحث پہ نہیں جاؤں گا کہ جز کے معنی یہاں کیا ہے۔ دو چیزیں اس ذات نے ظاہری طور پر اپنے باپ سے لی، چونکہ جزے میں سے تو ہر چیز لی، لیکن دو چیزیں ظاہر ہوئیں، ایک چال رفتار، دیکھنے والوں نے کہا کہ جب زہرا چلتی تھی تو ویسے ہی چلتی تھی جیسے رسول اللہ چلتے تھے، جب گھر سے خطبہ دینے کے لیے نکلی تو دیکھنے والوں نے دیکھا اور کہنے والوں نے کہا کہ ویسے ہی چل رہی ہیں جیسے رسول اللہ چلتے تھے، یعنی اپنے کردار کو تو رسول پہ ڈھالا ہی، جسمانی اعضا کو بھی رسول کا تابع ایسے بنایا ہے کہ پیر وہیں پڑتے ہیں اور اسی طرح پڑتے ہیں جیسے رسول اللہ کے پڑتے ہیں۔ اور دوسری صفت یہ اختیار کی کہ زبان پر بھی لہجہ رسول کا ہے، جب خطبہ دیا تو اسی لہجے میں دیا جس لہجے میں رسول بولتے تھے، یعنی کمال اس ذات کا یہ ہے کہ عصمت کا پردہ اس طرح سے ہے کہ چال پر بھی عصمت کا پردہ ہے، رفتار پر بھی پردہ ہے، گفتار پر بھی عصمت کا پردہ ہے، اور بات یہی تک نہیں ہوئی، یہ منتقل کر دیا اپنی بیٹی میں، ماں جب بولی تو نبوت کے لہجے میں بولی، بیٹی جب بولی تو امامت کے لہجے میں،
سلوات پڑھیں محمد والے. جب ماں نے گفتگو کی تو باپ کا لہجہ اختیار کیا, جب بیٹی نے گفتگو کی تو اپنے باپ کا لہجہ اختیار کیا کہ عصمت کے حصار سے لہجہ بھی باہر نہ جانے پائے. خطبہ دیا, زید شہید سے روایت ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت دو خطبوں پہ کرتے تھے, نماز اور صوم اور صلات کی تربیت کے ساتھ دو چیزیں انہیں حفظ کراتے تھے, ایک خطبہ غدیر ایک خطبہ فدق. اسی لیے مرجع علی قدر آیت اللہ العظمہ سے صادق حسینی شیرازی کی سفارش ہے جوانوں سے کہ اپنے بچوں کو خطبہ فدق یاد کراؤ, کیونکہ خطبہ فدق نچوڑ ہے اسلام کا, حمد کی خدا کی. اور ہم کرتے کرتے فرمایا الحمد للہ الذی کہتے پر پہنچی, خدا کی صفات کو بیان کرتے کرتے فرمایا الممتنع عن الابصار رؤیته, وہ خدا کی ذات وہ ہے کہ آنکھیں اسے دیکھ نہیں سکتی, واللسان صفته, اور لسان اس کی صفت کو بیان نہیں کر سکتی, والاوہام عن حیته, اور اوہام اور اذہان اس کی حیات کو نہیں سمجھ سکتے. یہ شہزادی فرما رہی ہیں. اور اگر آپ نہج البلاغہ کا پہلا خطبہ اٹھائیں, الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحته القائلون ولا یحصی نعماہ العادون ولا یعدی حقہ المجتہدون, تو یہ وہی بات ہے جو فدق میں کہی جا رہی ہے. یعنی جو شہزادی کہہ رہی ہیں خطبہ فدق میں, وہ وہی امام فرما رہے ہیں خطبہ نہج البلاغہ میں. یعنی خطبہ فدقیہ میں آپ کو نہج البلاغہ نظر آئے گی, اور نہج البلاغہ میں آپ کو خطبہ فدق نظر آئے گا. یعنی یہ وہ منزل ہے جہاں اس حدیث کو مصداق ملتا ہے کہ اگر فاطمہ کا کوئی موقف ہو سکتا ہے تو علی مرتضیٰ کے علاوہ نہیں ہو سکتا. یا یہ خدا کو پہچنوائیں گے یا وہ خدا کو پہچنوائیں گے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اس کے بعد رسول کے سلسلے میں فرمایا, میں گواہی دیتی ہوں کہ میرا بابا رسول اللہ ہے. پوری کائنات میں یہ گواہی کوئی دے ہی نہیں سکتا صدیقہ طاہرہ کے علاوہ کہ کہے کہ میرا باپ رسول اللہ ہے اور خاتم الانبیاء ہے. اور اس کے بعد ایک جملہ فرمایا کہ خداوند عالم نے ان کو پہلے اختیار کیا پھر مبعوث کیا. یہ جملہ کیوں کہا شہزادی نے کہ پہلے منتخب کیا پھر مبعوث کیا. شہزادی کی بصیرت افروز نگاہیں قیامت تک کے مسائل کو جاننے والی شہزادی جانتی تھی کہ کل اپنے آپ کو رسول کا امتی کہنے والے بعض لوگ یہ کہیں گے کہ رسول مبعوث ہونے سے پہلے معصوم نہیں تھے. اس ایک جملے سے اس عقیدتی مسئلے کو حل کر دیا شہزادی نے کہ اختیار پہلے کیا ہے مبعوث بعد میں کیا ہے. تو جب نبوت ابھی شروع نہیں ہوئی ہے تب بھی مصطفیٰ ہیں, تب بھی چنے ہوئے ہیں. تو جسے اللہ چن لے اور اختیار کر لے وہ عصمت کے دائرے سے خارج کیسے ہو سکتا ہے. شہزادی خطبہ دے رہی ہیں اور اس کے بعد آپ نے احکامات کے فلسفے کو بیان کیا. نماز اس لیے فرض کی گئی کہ کبر اور غرور کو ختم کرے. پس اگر کوئی غرور کر رہا ہے تو شہزادی کی اس فرمان کے ذیل میں اگر کوئی مغرور ہے تو ابھی نماز نہیں پڑھ رہا ہے. یعنی ہو سکتا ہے نماز کی شکل کو اختیار کر کے کچھ کام انجام دے رہا ہو, لیکن اگر ہدف نماز جو غرور سے دوری ہے اس کے اندر نہیں ہے تو اس کا مطلب بھی وہ نماز پڑھنے کے لائق نہیں ہوا ہے.
روزہ اس لیے فرض کیا کہ تم خلوص کے عمل پہ آ جاؤ. خلوص یعنی للہیت، جو کچھ ہے اس کے لیے. اور یہ کمال بھی ان کے انہی خاندان میں ملا کہ خلوص اپنے کمال پہ پہنچا. اور خلوص جب کمال پہ پہنچتا ہے تو خدا ادھر سے عطا کرتا ہے، یعنی عمل بندے کا ہوتا ہے اور خدا کہتا ہے میرا عمل ہے. کنکری رسول نے ماری تھی لیکن خدا کہہ رہا ہے میں نے ماری. اگر عمل کسی کا ہو اور دوسرا کہے کہ میرا عمل ہے، شعر کسی کا ہو کوئی اپنے نام سے پڑھے، مقالہ کسی کا ہو کوئی اپنے نام سے چھپوا دے، کوئی اچھا کام ہو سوسائٹی میں ہر ایک اپنے نام سے اخبار میں چھپوانے کی ہوڑ میں رہے، تو اس کو آپ کہیں گے ظلم، کیونکہ عمل کسی اور کا ہے، نام کسی اور کا ہو رہا ہے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ کہ اس انسان میں کمی ہے، خود نہیں کر سکتا، دوسرے کے عمل کو اپنی طرف منسوب کر کے اپنے لیے ایک ظاہری طور پر ایک جھوٹی شان تلاش کر رہا ہے، یہ کمی ہے. لیکن یہاں جو ذات ہے، جو بندے کے عمل کو اپنا عمل کہہ رہی ہے، اس میں تو کوئی کمی ہے ہی نہیں. نہ وہ ظلم کر سکتا ہے، نہ کسی کا حق چھین سکتا ہے. تو اگر وہ کسی کے عمل کو اپنا عمل کہہ رہا ہے تو یہاں یہ نہیں ہے کہ خدا ظلم کر رہا ہے علیہ باللہ. یہاں محوریت دوسری ہے، یہاں ملاک دوسرا ہے، یہاں بندے کا عمل اتنا مخلص ہے، اتنی اس کے اندر للہیت ہے کہ خدا بندے کو بیچ سے ہٹا کر عمل کو اپنی طرف منسوب کر رہا ہے کہ تمہارا اتنا میرے لیے یہ خلوص ہے کہ عمل بھی اب میرا ہے، تمہاری ذات باہر ہے. اور یہ بات صرف رسول تک نہیں رہی، یہی عظمت شہزادی کی ماں کو بھی ملی. غنی اسلام کو خدیجہ نے کیا اور خدا کہہ رہا ہے میں نے غنی کیا. پیسہ مال خدیجہ نے دیا، لیکن خلوص اسی معیار پہ تھا جو رسول کا کنکری مارتے وقت تھا. تو وہاں کنکری کو اپنی طرف نسبت دی کہ میں نے کنکری ماری، یہاں غنی کرنے کو نسبت اپنی طرف دی کہ میں نے غنی کیا. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اس خطبے میں کمال یہ ہے کہ شہزادی نے صرف قرآن کی آیتیں پڑھی، 40 کے نزدیک آیات کی تلاوت کی اور آپ کو شاہد کے طور پر پیش کیا اپنے خطبے میں. ایک بھی حدیث شہزادی نے بیان نہیں کی اس خطبے میں، ایک بھی حدیث آپ نے خطبے میں نقل نہیں کی. 40 کے قریب آیتوں کی تلاوت کی اپنے خطبے میں مختلف مقامات پر، ایک بھی حدیث پیش نہیں کی. اور اس خطبے کے جواب میں سامنے سے ایک حدیث پیش ہوئی، جو حدیث کا راوی صرف وہی شخص ہے، یعنی کوئی دوسرا راوی بھی نہیں ہے. لیکن یہ عمل خود اپنے آپ میں سامنے والے کی شکست تھی، کیونکہ خیزادی قرآن پڑھ رہی تھی، قرآن کے رد میں قرآن پیش کرنا چاہیے تھا، خصوصاً اس کو جو کل کہہ چکا تھا حسبنا کتاب اللہ، جو کل کہہ چکا تھا میرے لیے کتاب کافی ہے. جب اس کے سامنے شہزادی کتاب خدا کی دلیل پیش کر رہی تھی تو اس نے ایک حدیث پیش کر کے اپنی ہی بات کو رد کر دیا کہ کتاب کے مقابلے میں حدیث کو لا کر ثابت کر دیا کہ کتاب کافی نہیں ہے، رسول کی حدیث کی بھی ضرورت ہے. ایک حدیث گڑھی گئی کہ ہم جماعت انبیاء نہ وارث بنتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں، جو کچھ ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہے.
شہزادی نے دو گواہ پیش کیے، ایک امیر المومنین کی ذات اور دوسری ام ایمن. ام ایمن نے کہا کچھ نہیں، پہلے ام ایمن کو سمجھ لی. ام ایمن کون ہے؟ ام ایمن جناب عبداللہ کی کنیز تھی، جناب عبداللہ والد پیغمبر، والد پیغمبر جناب عبداللہ کی وفات کے بعد وراثت میں ملی رسول اکرم کو، رسول کی شہادت کے بعد وراثت میں ملی جناب زہرا کو. شہزادی کے لیے، شہزادی نے ام ایمن کو جو پیش کیا، وجود ام ایمن اس حدیث کا انکار ہے، کیونکہ ام ایمن کنیز تھی عبداللہ کی، وراثت میں مل رہی ہیں رسول اللہ کو. تم کہہ رہے ہو نبی وارث نہیں بنتا، ام ایمن کا وجود بتا رہا ہے کہ نبی وراثت لیتا ہے، اور ام ایمن مجھے وراثت میں ملی، یعنی وراثت چھوڑتا بھی ہے. ام ایمن کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کا وجود اس حدیث کو خراب کرتا ہے. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد. یہ وجود ہی اس حدیث کا انکار ہے. اگر وراثت نہیں ملتی تو ام ایمن کیسے ملی رسول کو؟ اور اگر وارث نہیں بناتے تو مجھے کیسے ملی؟ خود وجود ام ایمن اس جھوٹی حدیث کو رد کرنے کے لیے کافی تھا. اور شہزادی جانتی تھیں کہ یہ ان تمام دلائل کے بعد مجھے باغ نہیں دیں گے، لیکن رہتی دنیا تک کے لیے یہ مقدمہ اس لیے پیش کر دیا کہ کل جب حق اور باطل کی بات آئے اور کوئی بھی حق شناس انسان تاریخ کو پڑھے تو اس کی سمجھ میں آ جائے کہ اہل بیت کی عظمت کہاں ہے، حقانیت اہل بیت کہاں ہے، عظمت اہل بیت کہاں ہے. اسی لیے ہمارے علماء نے کہا کہ جب کبھی تمہیں مذہب کے سلسلے میں، اپنے مذہب کے سلسلے میں شک اور تردید ہو، ہو سکتی ہے، اقلیت کو اکثر یہ گمراہی کی جاتی ہے، کوشش کی جاتی ہے کہ آپ کم ہیں، آپ کی کمی بتا رہی ہے کہ مثلاً آپ حق پہ نہیں ہیں. نہیں، یہ معیار نہیں ہے اسلام میں، کبھی نہیں تھا. علماء نے کہا کہ جب تمہیں شک ہو جائے حقانیت تشیع پر تو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، ذات فاطمہ میں تفکر کرنا، جدھر فاطمہ ہیں حق وہی ہیں، جدھر صدیقہ طاہرہ ہیں حق وہی ہے. عظمت اہل بیت کو بیان کیا، حقانیت تشیع اور مظلومیت تشیع کو تا قیامت محفوظ کر دیا. یہ ٹھیک ہے کہ میں اس دنیا سے چلی جاؤں گی، لیکن میں ایسا عمل کر کے جاؤں گی کہ جب بھی کوئی مظلومیت کو سمجھنا چاہے میری ذات میں تلاش کر لے، جب بھی حقانیت کو تلاش کرنا چاہے میری ذات میں تلاش کر لے. وہ شہزادی کہ جس کی عظمت کو وہ مان رہے تھے جو باپ کا کلمہ نہیں پڑھ رہے تھے، جس کی صداقت کو وہ مان رہے تھے جو رسول کی رسالت کو نہیں مان رہے تھے. مباہلے میں کیا کہا تھا ان لوگوں نے؟ وجود فاطمہ کو دیکھ کر ہی تو کہا تھا کہ ایسے چہرے دیکھ رہے ہیں کہ اگر پہاڑوں کو اشارہ کر دیں تو اپنی جگہ سے ہل جائیں. وہ جو رسول کی رسالت کو نہیں مان رہے تھے، وہ فاطمہ کی صداقت کو مان رہے تھے. یہ کیسے مسلمان تھے جو رسول کا کلمہ پڑھ رہے تھے اور فاطمہ سے گواہ مانگ رہے تھے؟ اس سے زیادہ مظلومیت کیا ہوگی کہ جس کو غیر صادقہ اور صدیقہ سمجھ رہے تھے
اور مان رہے تھے ان کو نام نہاد مسلمان الحاظن باللہ جھوٹا کہہ رہے تھے. یعنی رسول کی بیٹی کو کہنا پڑا کہ خدا کی قسم میں جھوٹ نہیں بولتی. اس سے بڑی مظلومیت, اس سے بڑا ظلم کہ رسول کی بیٹی کہے کہ میں جھوٹ نہیں بولتی, جسے قرآن صدیقہ کہہ رہا ہے, جسے قرآن طاہرہ کہہ رہا ہے, وہ مسلمانوں کے درمیان کھڑے ہو کر اپنا حق مانگنے کی کوشش کرے. رونے کے لیے یہی کافی ہے. شہزادی کی وصیتیں اپنی مظلومیت کے اس بات کے لیے تھی کہ شاید تاریخ واقعات کو بھلا دے لیکن میں ایسا عمل کر کے جاؤں کہ میری مظلومیت کبھی چھپے نہ. ہر مسلمان قبر نبی کا مشتاق ہے, جب آئے گا تو ایک بار تو پوچھے گا کہ رسول کی بیٹی کا مزار کہاں ہے. اے علی میری قبر کو مخفی رکھنا تاکہ جب مسلمانوں سے پوچھا جائے کہ فاطمہ کی قبر کہاں ہے تو قبر کا نشان نہ ملنا میری مظلومیت کو بیان کرے گا. رسول کی اکلوتی بیٹی, نہ مسلمانوں کو تاریخ شہادت معلوم ہے, دقیق کسی کو نہیں معلوم. ہم 40 دن کی روایت, 75 دن کی روایت, 95 دن کی روایت پر مجالس برپا کرتے ہیں, کوئی قسم کھا کے نہیں کہہ سکتا یہی تاریخ ہے. کسی کو نہیں معلوم, یہ اہل بیت کے رموز میں سے ایک رموز ہے. اور شہزادی کی مظلومیت ہے کہ نہ مکان دفن معلوم نہ روز شہادت معلوم. اس سے بڑی مظلومیت کیا ہوگی؟ کہ کروڑوں کلمہ پڑھنے والے نبی کی اکلوتی بیٹی کا مزار نہیں جانتے, اور وہ بیٹی وصیت کر رہی ہے اے علی مجھے رات کی تاریکی میں غسل دینا. سلمان فارسی سے روایت ہے, شب کی تاریکی تھی, کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا, دروازے کو کھولا, دیکھا دو چھوٹے شہزادے حسن اور حسین میرے دروازے پر ہیں, ایک کا سن 7 برس ہے, ایک کا سن 6 برس. آپ کو بابا نے بلایا ہے. سلمان گئے, دیکھا علی غسل کا سامان فراہم کر رہے ہیں. مظلومیت علی, علی کو معمور ہے کہ شب کی تاریکی میں غسل دیں. ایک وجہ تو وہی ہے کہ دشمنوں سے محفوظ رکھا جائے, ظالموں کو خبر نہ کی جائے, اور شاید ایک حکمت وہ ہو کہ میں نے علی سے جن زخموں کو چھپایا ہے دن کی تاریکی میں علی ان زخموں کو دیکھ کر تاب نہ لا سکیں. ہاں سلمان نے روایت کی کہ ہم کو معمور کیا گیا, ہم پانی ڈالنے میں مدد کر رہے تھے, اسماء اور علی زہرا کو غسل دے رہے تھے, ہم پردے کے پیچھے سے مدد کر رہے تھے, علی نے حکم دیا تھا صبر صبر سے کام لیں گے, کوئی بلند آواز سے گریا نہ کرے گا, لیکن اسنائے غسل ایک بار رجل اور رجل علی فاتح خیبر علی نے ایک بار سر کو دیوار پر مار کر بلند آواز
نماز کی ریا کیا، مجھ سے پوچھا نہ گیا۔ کم دن جب گزر گئے تو ایک بار علی کی خدمت میں گئے، اے فاتح خیبر علی، اے صابر علی، آپ نے ہمیں حکم دیا تھا کہ چپ رہے، اس دن آپ کیوں بے صبر ہو گئے؟ کہا تم نے سلمان عجیب سوال کر لیا، ارے اسنا غسل میرا ہاتھ شہزادی کے زخموں تک پہنچا، ارے مجھے زہرا نے خبر نہ کی کہ بازو کی ہڈیاں ٹوٹ چکی۔ اجرکم اللہ، خدا ان آوازوں پر رحمت نازل کرے۔ ہاں شب جمعہ ہے، شب زیارت حسین مظلوم و حسین کہ جس کو ایک بار علی نے پکارا، اے حسن اے حسین اپنی ماں کا آخری دیدار کر لو، ایک بار حسین چپ رہے، کسی نے آواز دی اے حسین آگے کیوں نہیں بڑھتے؟ کہا میری ماں مجھے جب تک نہ بلائے گی میں آگے نہ بڑھوں گا۔ امیر المومنین کہتے ہیں خدا کی قسم میں نے بندے کفن ٹوٹتے دیکھے، شہزادی کے ہاتھوں کو کھلتے ہوئے دیکھا، ایک بار حسین سینے سے لگے، منادی نے آواز دی اے حسین، اے علی حسین کو زہرا سے الگ کر دو ورنہ قیامت آ جائے گی۔ ہاں علی نے حسین کو زہرا کے سینے سے الگ کیا، میں نے مجلس تمام کی، ہاں حسین آپ کو ماں کے سینے سے الگ کیا، لیکن باپ کا شفقت بھرا ہاتھ تھا۔ ایک آدھ منظر اور ہے، ایک بیٹی ہے جو باپ کے سینے پر رکھے سر، لیکن الگ کرنے والا کبھی تازیانہ لگاتا ہے، کبھی تماچے لگاتا ہے۔ سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، إنا لله وإنا إليه راجعون۔ حرزاً بقضائه وتسليماً لعمره، قضايا تجھے واسطہ عظمت حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کا ہمارے اس مختصر نذرانے عقیدت کو قبول فرما، ہمارے درمیان جو حاجت مند ان کی حاجتوں کو پورا فرما، جو بیماروں نے شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرما، دنیا میں جہاں جہاں بھی شیان حضرت کر رہا رہے ان کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما، علماء اعلام مراجع کرام کی حفاظت فرما، اطبات عالیات حسن راخ اور شام کی حفاظت فرما۔ خدایا تجھے عظمت حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کا واسطہ، ہم کو اس دنیا میں اہل بیت کے قبور کی زیارت اور آخرت میں ان کی شفاعت سے بہرمند فرما۔ خدایا تجھے مظلومیت زہرا کا واسطہ دیتے ہیں، منتقم خون زہرا کے ظہور میں تعجیل فرما، اندر ظہور اپنے امام کو پہچاننے ان کی نصرت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء۔